अलैहिस्सलाम की विलादत बासआदत का वक्त आता है, आका की विलादत का वक्त आता है। हजरत आमिना रजी अल्लाह तआला अन्हा रिवायत करती, बहुत सारी हदीस की किताबें, सियर और फजाइल की किताबें, उनमें हुजूर इस्लाम की विलादत के वाकयात मुख्तसर मुख्तलिफ तुरुक पर लिखे हुए हैं। इस मुकाम पर इस रिवायत में मैंने कोशिश की कि तमाम रिवायात को एक रिवायत में जमा कर दिया जाए। हजरत आमिना रजी अल्लाह तआला अन्हा फरमाती कि जब हुजूर अलैहिस्सलाम की विलादत का वक्त आया तो मामूल के मुताबिक मुझ पर एक कैफियत तारी हुई, मुझ पर हस्बे मामूल कैफियत तारी हुई, और उस लम्हे मुझे अचानक ये महसूस हुआ कि सफेद परिंदे के पर की तरह किसी चीज ने मेरे दिल को छुआ है। सफेद परिंदे के खूबसूरत सफेद पर की तरह किसी चीज ने मेरे दिल पर मसा किया है। बस उस नूरी मसा की देर थी कि जो मामूल का दर्द था फौरन जाता रहा। उस नूर के मसा से दर्द फौरन जाता रहा। और फिर फरमाती है कि उसके फौरन बाद मुझे जन्नत का मशरूब पेश किया गया, जन्नत का एक मशरूब पेश किया गया। फरमाती है मैंने वो पी लिया। जन्नत का मशरूब पीने की देर थी कि एक अजीम शान नूर ने मुझे घेरे में ले लिया। एक नूर मेरे इर्द गिर्द छा गया और उस नूर की रोशनी में मैंने देखा कि कुछ खूबसूरत हसीन और जमील तवील और कामत ऊंचे कद की कुछ औरतें हैं और वो मेरे घर में इर्द गिर्द आ गई हैं। मैं उन तवील और कामत खूबसूरत नौवारिद औरतों को देखकर उनसे पूछती हूं कि आप कौन हैं। उनमें से एक बोलती है कि मैं हजरत आसिया हूं, एक बोलती है मैं हजरत मरियम हूं, और ये सारी जन्नत की हुए आई हैं। आज नूर मुस्तफा इस अजीम हुस्न के पैकर की शक्ल में इस कायनात में मुतवल्लद होने वाला है। हम उनकी विलादत के वक्त इस्तिकबाल के लिए आई हैं। आमदे मुस्तफा आमदे मुस्तफा। हजरत आमिना फरमाती है फिर यकायक मैंने देखा अपने इर्द गिर्द घेरा डाले हुए जन्नत की हूरों को। उन हूरों के हाथ में खूबसूरत सफेद सुरहियां थी। आसमान तक, जमीन से आसमान तक एक रोशनी थी, एक नूर था, एक उजाला था जो सारी अतराफ को, सिमतों को, जिहतों को अपनी लपेट में लिए हुए था। वो वक्त पिछली रात का था मगर कोई अंधेरा न था। वो वक्त तुलुए सुबह से पहले का था मगर कोई जुल्मत न थी। जमीन से आसमान तक एक नूर था जो हर तरफ छा गया। उस नूर में मैंने जन्नती हूरों को देखा। उनके हाथ में खूबसूरत सुराहियां हैं। वो सुराहियां लेकर मेरे सामने खड़ी हैं और वो चांदी की सुराहियां लगती हैं। इतने में मैंने फिर जन्नत से चिड़ियों की तरह खूबसूरत परिंदों को आते देखा। अरे जन्नत से हूरें भी आ गई, जन्नत के बर्तन भी आ गए, जन्नत के फरिश्ते भी आ गई, मुकद्दस सालिहात की रूहें भी आ गई। ऐसे लगता है कि शायद वो अल्लाह तबारक व तआला की नूरानी मखलूक उसके तबकात में से कोई तबका न रहा होगा जिसके नुमाइंदे उस रात हमारे आका के इस्तकबाल के लिए ना आए होंगे। जन्नत से परिंदे भी आ गए। हाय हाय हाय, जन्नत से परिंदे भी आ गए। खूबसूरत जन्नती सफेद चिड़ियों की तरह परिंदे थे। उनकी चोंचें जुमर्रुद की तरह थीं, उनके पर याकूत के थे और वो मेरे घर के कमरे के ऊपर साया फिगन हो गए। क्या सुहाना समा होगा। साया फिगन हो गए। और फरमाती है कि बस उसके बाद अचानक एक नूर जाहिर हुआ, एक नूर जाहिर हुआ और उस नूर ने मशरिक से मगरिब तक सारी कायनात को नीचे भी रोशन कर दिया। जमीन से आसमां की तरफ इर्तिकाई शक्ल में तो नूर था, अब इस नूर ने शर्क से गर्ब तक सारी कायनात अर्जी को मुनव्वर कर दिया। जब सब कुछ रोशन हो गया तो उस वक्त मैंने अचानक देखा उस नूर ने काबा की छत पर मुशाहदा किया और देखा कि अचानक उस नूर के उजाले में
کہ ایک جھنڈا مشرق کی طرف لگا دیا گیا، ایک جھنڈا مغرب کی طرف لگا دیا گیا، ایک جھنڈا کعبے کی چھت پر لگا دیا گیا۔ جب یہ جھنڈے نصب کر دیے گئے، اچانک ایک اور نور چمکا اور وجود مصطفیٰ نہیں ڈوب دیا گیا۔ اللہ اکبر۔ وہ نور مصطفیٰ، وہ پیکر نور مصطفیٰ میرے بطن سے نکلا، میری گود میں آ گیا، اور آقا کے تشریف لاتے ہی سارا گھر روشن ہو گیا۔ اور میں نے دیکھا آتے ہی کہ حضور مسکرا رہے ہیں، اور بچے پیدا ہوتے ہیں، روتے آتے ہیں، آقا دو جہاں تشریف لائے مسکراتے آئے، مسکرا رہے ہیں۔ بس میں نے مسکراہٹ دیکھی، مسکراتے ہی دیکھا، پھر میرے آقا حضور سجدے میں گر گئے، سجدے میں گر گئے، گریہ زاری کرنے لگے، تضرع کرنے لگے، خشوع و خضوع کے ساتھ التجا کرنے لگے۔ اور ایک اور روایت میں آتا ہے کان لگا کے وہ سنا تو رو رہے تھے، اور رب کی توحید کی شہادت دے رہے تھے، رب کی توحید کی شہادت دے رہے تھے، انگلی آسمان کی طرف اٹھا رکھی تھی۔ فرماتی ہیں اچانک پھر ایک آسمان سے بادل اترا، اس بادل نے حضور کو ڈھانپ لیا، اور حضور علیہ السلام میری نظروں سے اوجھل ہو گئے، کچھ دیر اوجھل ہو گئے۔ جب اوجھل ہوئے تو اس دوران ایک آواز آئی کہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو شرق سے غرب تک پھیراؤ، تاکہ ساری کائنات اب اس پیکر حسن کو پہچان لے۔ اتنی دیر میں بادل کھل گیا، چھٹ گیا، آقا دوبارہ نمودار ہوئے، اور فرماتے ہیں کہ دراصل اس وقت جی بھر کے میں نے اس حسن کے ٹکڑے کا دیدار کیا، دوبارہ نمودار دیدار کیا تو دیکھتی ہیں، فرماتی ہیں کہ رب ذوالجلال کی عزت کی قسم، وہ جسم 14ویں رات کے چاند کی طرح چمک رہا تھا، 14ویں رات کے چاند کی طرح چمک رہا تھا۔ یہ تمثیل مجبوراً دینی پڑتی ہے، ہماری دنیا میں 14ویں رات کے چاند سے زیادہ چمکنے والی اور ٹھنڈی روشنی دینے والی خوبصورت شے کوئی نہیں۔ ہم تمثیل دینے لگے تو اور کیا دیں، یہ ہماری مجبوری ہے، ہماری مجبوری ہے، حضور کی شان اس سے بالا ہے، سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ ہماری مجبوری ہے، حضور کی شان اس سے بالا ہے۔ 14ویں رات کا چاند کیا لگے اور حسن مصطفیٰ کی تمثیل کیا لگے۔ فرماتی ہے کہ 14ویں رات کے چاند کی طرح چمک رہا تھا، اور جسم اقدس سے کستوری کی خوشبو کے ہلے پھوٹ رہے تھے۔ اس وقت فرماتی ہے کہ 3 افراد پھر جنتی افراد غیب سے نمودار ہوئے، ان میں سے ایک کے ہاتھ میں چاندی کی سوراہی تھی، ایک کے ہاتھ میں زمرد کا تشت تھا، ایک کے ہاتھ میں سفید ریشم کی چادر تھی۔ اس سوراہی میں جنت کا پانی تھا، اس پانی سے میرے محبوب کو، آقا کو غسل دلایا گیا، غسل بھی دنیا کے پانی سے، سوراہی میں جنت کا پانی آیا، اس سے لانے والے بھی فرشتے آئے، اس سوراہی کے جنتی پانی سے غسل دیا گیا۔ پھر اس تشت میں ختم نبوت کی مہر تھی، ختم نبوت کی غسل دے کر آقا کے دونوں کندھوں کے شانوں کے درمیان ختم نبوت کی مہر لگا دی گئی، اور پھر ریشم کے اس کپڑے میں لپیٹ کے سلا دیا گیا اسی چادر میں۔ اور آپ فرماتی ہیں حضرت آمنہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، میں نے دھیان سے دیکھا تو پیدائشی وقت سے سرما ڈالا ہوا تھا، اور حضور ناف بریدہ تھے، ناف مبارک کٹی ہوئی تھی، ختنہ شدہ تھے، کچھ بھی کرنے کی ضرورت نہ تھی، یہ تو مخلوق کے لیے سب کچھ کرنے آئے تھے، ان کے لیے کچھ کرنے کی ضرورت نہ تھی۔ آقا کی ولادت ہو گئی، سبحان اللہ۔ حضور علیہ السلام جب پیدا ہوئے فرماتے اس وقت بھی ایک نور نکلا، اور میں نے اس نور میں پھر شام اور روم کے محلات چمکتے ہوئے دیکھے۔ حضرت آمنہ فرماتی ہیں رضی اللہ تعالی عنہا کہ جب آقا میرے ہاتھوں پر آئے تو اس وقت وہ آواز آئی جس کا ذکر میں نے پہلے کیا کہ مشرق و مغرب تک درمیان میں
روشنی کے وقت آواز آئی کہ اس کو شرق سے غرب اور زمین و آسمان کی فضاؤں میں پھراؤ۔ حضرت عثمان بن ابی العاص اپنی والدہ ام عثمان رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت کرتے ہیں، حضرت فاطمہ بنت عبداللہ سے روایت کرتے ہیں، فرماتی ہیں کہ جب حضور علیہ السلام کی ولادت شریفہ کا وقت آیا، میں حضرت آمنہ رضی اللہ تعالی عنہ کے پاس تھی اور میں نے دیکھا اچانک آسمان سے سارے ستارے نیچے اتر آئے۔ اب اللہ پاک چراغاں کرتا ہے، اللہ تعالی چراغاں کرتا ہے، ہم دیے جلاتے ہیں، ٹیوبیں جلاتے ہیں، مرچیں روشن کرتے ہیں، اللہ پاک اپنے محبوب کے میلاد کی خوشی میں چراغاں کرتا ہے، آسمان کے ستاروں کو حکم ہوتا ہے جاؤ شہر مکہ کے اوپر چادر کی طرح تن جا۔ فرماتی ہے ستارے نیچے اتر آئے، اتنے قریب آ گئے گھر کی چھت کے، اتنے قریب آ گئے کہ ہمیں خطرہ محسوس ہوا کہ کہیں ہمارے اوپر نہ گر پڑے، یعنی یہ دکھائی اتنا قریب دینے لگے۔ اور پھر یہ بھی روایت میں ہے کہ حضور علیہ السلام کے تولد کے وقت خانہ کعبہ بھی نور سے روشن ہو گئے اور کئی بت خانہ کعبہ کے اندر جو رکھے گئے